अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, द गॉसिप कॉर्नर के साथ मैं हूं अब्दुल्ला सलीम। व्यूअर्स, फ़लस्तीन और इसराइल के दरमियान हालिया तनाव और खाना जंगी की सूरत हाल पूरी मुस्लिम दुनिया के लिए तशवीश की एक बड़ी वजह बन चुकी है। इसराइली या यहूदी कौन है और फ़लस्तीन पर इनका कब्ज़ा आखिर कैसे हुआ? आज हम इन सवालात के जवाब ढूंढने की कोशिश करेंगे। नाजरीन, यहूद की तारीख़ के जायज़े का आगाज़ करते हैं बनी इसराइल की तरफ हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के मबऊस होने के वक्त से। सन 1400 क़ब्ल मसीह में अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पर तौरात नाज़िल फरमाई और यूं यहूद अल्लाह के फजल से अहले किताब करार पाए। उस वक्त से लेकर अगले 1400 साल यानी हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के मबऊस होने के वक्त तक बनी इसराइल में हर वक्त कोई ना कोई नबी मौजूद रहा। इन 1400 सालों में बनी इसराइलियों ने कई अंबिया को शहीद किया। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश पर अपनी शरारत की इंतहा करते हुए बनी इसराइलियों ने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश पर सवाल उठाए। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम 33 साल की उम्र को पहुँचे तो बनी इसराइलियों ने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को सूली पर चढ़ाने की कोशिश की, लेकिन अल्लाह ने उन्हें महफूज रखा और फरिश्तों की मदद से आसमान पर उठा लिया। इन अमाल की बिना पर बनी इसराइली मग़ज़ूबी अलैहिम यानी अल्लाह के गज़ब के हक़दार करार पाए और उन पर अक्सर अज़ाब नाज़िल होने लगे। इसी वजह से यहूदी एक बार शामियों, दूसरी बार इराकियों और तीसरी बार रूमियों के हाथों तबाही और ज़वाल का शिकार हुए। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के आसमान पर उठाए जाने के 37 साल बाद यानी सन 70 ईस्वी में रूमियों ने यहूदियों के फितने को कुचलने के लिए यहूदियों पर हमला किया और यरूशलेम में 1,33,000 यहूदियों का कत्ल किया गया। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का तामीर करदा हैकल सुलेमानी, जिसे यहूदी बहुत मुक़द्दस समझते थे, उसे भी तबाह कर दिया गया। हैकल सुलेमानी या टेम्पल माउंट को आज तक दोबारा तामीर नहीं किया जा सका। यहूद का कत्ले आम करने के बाद रूमियों ने यहूदियों के शर से महफूज रहने के लिए बाकी यहूदियों को अर्ज़े फ़लस्तीन से निकाल दिया और यूं अपनी जानें बचाने के लिए यहूदी दुनिया के मुख्तलिफ हिस्सों में जाकर आबाद हो गए। इसी मौका पर कुछ यहूदी सरज़मीन अरब में आकर मदीना में भी आबाद हुए, जिनकी नस्ल बनु कैनका, बनु कुरैज़ा और बनु नज़ीर कहलाई। सन 1917 तक यहूदी दुनिया के मुख्तलिफ हिस्सों में आबाद रहे, यहाँ तक कि सन 1917 में उन्हें एक साजिश के तहत फ़लस्तीन में दोबारा कदम जमाने का मौका मिल गया, जिसके बारे में हम आगे बात करेंगे। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के ज़माने के कमोबेश 600 साल बाद हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेइज्जत हुई और अल्लाह तबारक व तआला ने यहूदियों को हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत पर ईमान ले आने और अपने गुनाहों की बख्शिश का एक और मौका दिया, लेकिन यहूद ने अपने तकब्बुर और हसद के बाइस ये मौका गंवा दिया। बनी इसराइल में सैकड़ों नबियों के आने की वजह से बनी इसराइली नबूवत को अपनी मीरास समझने लगे और गरूर व तकब्बुर में मुब्तला हो गए और रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कुरैश की नस्ल से ताल्लुक़ रखने की बिना पर रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में आखिरी नबी की तमाम निशानियां देखकर भी उनकी नबूवत का इनकार करते रहे। हिजरत मदीना के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यहूद के साथ मीसाक मदीना किया, जिसके तहत तय पाया कि अगर अहले मक्का मदीना पर हमला करें तो मुसलमान और यहूदी मिलकर मदीना का दिफा करेंगे। लेकिन मुआहदे के बावजूद यहूदी मुसलमानों के खिलाफ साजिशों में मसरूफ़ रहे। यहूद की इन साजिशों की वजह से रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन तीनों कबाइल को मदीना से निकाल दिया। इस दौरान फ़लस्तीन पर रूमियों की हुकूमत जारी थी। रूमी चूँकि यहूदियों की साजिशी फितरत से वाकिफ़ थे, इसलिए रूमियों ने यहूदियों का बैतुल मुक़द्दस में दाखिला बंद कर रखा था। यहूद को अपने मुक़द्दस मकामात की ज़ियारत के लिए भी बैतुल मुक़द्दस में दाखिले की इजाज़त नहीं थी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के विसाल के बाद हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने यरूशलेम को फ़तह किया। हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने
انسانی بنیادوں پر نرمی کرتے ہوئے کم و بیش 550 سال کے بعد یہودیوں کو زیارات کے لیے داخلے کی اجازت دی، لیکن فلسطین میں یہود کے آباد ہونے پر پابندی برقرار رکھی گئی۔ خلفائے راشدین کے بعد قائم ہونے والی خلافتوں نے بھی فلسطین میں یہودیوں کی آباد کاری پر پابندی جاری رکھی، یہاں تک کہ ترکی کی قائم کردہ خلافت عثمانیہ نے بھی یہ پابندی جاری رکھی۔ ناظرین، یہودیوں کی جلاوطنی جاری تھی۔ اس دوران یورپ میں آباد یہودیوں نے عیسائیوں کے خلاف بھی سازشیں شروع کر دی اور ان میں پھوٹ پیدا کرنے لگے۔ عیسائیوں میں مختلف فرقے پیدا کر کے اور پوپ کی گرفت کمزور کر کے یہودیوں نے سود کی اجازت حاصل کر لی۔ سود کا نظام قائم ہونے کے بعد یہودیوں نے یورپ میں بڑے بڑے بینک قائم کیے اور ان بینکوں کے ذریعے آہستہ آہستہ یورپ کے بہت سارے ممالک کی معیشت پر کنٹرول حاصل کر لیا۔ پہلی جنگ عظیم کے اختتام اور خلافت عثمانیہ کے خاتمے کے زمانے میں یہودیوں نے آخرکار 1917 میں برطانیہ کی مدد سے فلسطین میں آباد ہونے کی اجازت حاصل کر لی اور یوں ایک تاریخی تنازع اور انسانی المیہ کی بنیاد پڑی۔ یہودیوں نے دھونس، دھاندلی اور دھوکے سے فلسطینی زمینوں کی ملکیت حاصل کرنا شروع کر دی۔ جو مکانات یا زمینیں پیسے یا دھونس سے حاصل نہ کیے جا سکے، انہیں برطانوی تسلط کا سہارا لے کر عدالتوں میں یہودیوں کے آباء و اجداد کی ملکیت ثابت کر دیا گیا اور ان کے مالکانہ حقوق حاصل کر کے فلسطینیوں کو بے دخل کر دیا گیا۔ قبضوں کا یہ سلسلہ جاری رہا اور آخرکار 1948 میں یہودیوں نے اسرائیل کے قیام کا باقاعدہ اعلان کر دیا۔ یروشلم کے 2 حصے ہو گئے، مغربی یروشلم یہودیوں کے اور مشرقی یروشلم، جس میں مسجد اقصیٰ بھی واقع ہے، مسلمانوں کے حصے میں آیا۔ یہودی ریاست کے اعلان کے بعد 1948 میں عرب ممالک نے اسرائیل کے خلاف جنگ کا اعلان کر دیا۔ جنگ میں عرب ممالک کا پلڑا بھاری تھا، لیکن بین الاقوامی یقین دہانیوں پر جنگ روک دی گئی۔ جنگ بندی کے بعد عالمی طاقتوں نے مسئلے کے حل میں سنجیدگی نہیں دکھائی، جس پر عرب ممالک کو اپنی غلطی کا احساس ہوا اور عربوں نے چند ماہ بعد دوبارہ جنگ کا آغاز کیا۔ لیکن اب تک اسرائیل مستحکم ہو چکا تھا، لہذا عربوں کو شکست کا سامنا کرنا پڑا۔ سن 1967 میں ہونے والی 5 دنوں پر محیط عرب اسرائیل جنگ میں اسرائیل نے مصر سے غزہ کی پٹی اور صحرائے سینا، شام سے گولان کی پہاڑیاں اور اردن سے مغربی پٹی اور باقی کا آدھا یعنی مشرقی یروشلم کا علاقہ بھی چھین لیا۔ اس طرح تقریباً 2000 سال کے بعد پہلی مرتبہ مقدس مقام یروشلم پر یہودیوں کا مکمل قبضہ ہو گیا، جس کے بعد مزید فلسطینی بے دخل، جلا وطن اور قتل کیے گئے۔ اس موقع پر مسلم دنیا کی عوام کے دباؤ کی وجہ سے مسلم ممالک کے سربراہان نے عالمی طاقتوں پر اپنا کردار ادا کرنے کے لیے زور ڈالا اور امریکہ کو خدشہ محسوس ہوا کہ اسرائیلی جارحیت کو نہ روکا گیا تو امریکہ بہت سے مسلم ممالک کی حمایت سے محروم ہو سکتا ہے۔ لہذا امریکہ نے اسرائیل پر قیام امن کے لیے دباؤ ڈالا اور یہودی آباد کاروں کے لیے مختص کردہ امداد کو روک کر یہ امداد قیام امن سے مشروط کر دی۔ امریکی دباؤ کے تحت اسرائیل نے پیس پروسیس میں شامل ہو کر مجبوراً 1967 کی جنگ میں مسلم ممالک سے چھینے ہوئے علاقوں میں سے کچھ علاقے انہیں واپس تو کر دیے، لیکن امریکہ سے اس کا بدلہ امریکی سیاست پر بری طرح اثر انداز ہو کر لیا۔ موجودہ صورتحال یہ ہے کہ مغربی یروشلم پر یہودیوں اور مشرقی یروشلم یعنی مسجد اقصیٰ والے علاقے پر مسلمانوں کا کنٹرول ہے، لیکن یہودی سیکیورٹی فورسز آئے دن فلسطینی علاقے میں داخل ہو کر یا مسجد اقصیٰ میں مسلمانوں کے داخلے پر پابندیاں لگا کر اقوام متحدہ کی قراردادوں کی خلاف ورزی میں مصروف ہے۔ شدت پسند یہودی مسجد اقصیٰ کی جگہ پر ہیکل سلیمانی کو دوبارہ تعمیر کرنا چاہتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ یہودی فلسطینیوں کو ختم یا منتشر کر کے پورے فلسطین پر قبضہ بھی مکمل کرنا چاہتے ہیں۔ اس مقصد کے لیے اسرائیل کی جانب سے آئے روز فلسطینیوں پر حملوں، پابندیوں
اور محاصروں کا سلسلہ کئی سال سے جاری ہے، لیکن اپنی سرزمین اور قبلہ اول کے دفاع کے لیے سرگرم فلسطینیوں کی طرف سے اسرائیل کو شدید مزاحمت کا سامنا ہے، جس کی وجہ سے اسرائیل تاحال اپنے مذموم ارادوں پر عمل مکمل نہیں کر سکا۔ ویورز، مسئلہ فلسطین اور مسئلہ کشمیر کے حل کے لیے اقوام متحدہ اور دیگر بہت سے انٹرنیشنل فورمز پر کئی قراردادیں پاس ہو چکی ہیں، لیکن یوں محسوس ہوتا ہے کہ اقوام متحدہ دنیا کی ان بڑی معاشی طاقتوں کے آگے بے بس ہے جن کی حمایت اسرائیل کو حاصل ہے۔ مسلم ممالک کے درمیان اتفاق اور اتحاد کا نہ ہونا بھی ہماری ناکامی کی ایک بڑی وجہ ہے۔ اب وقت آ چکا ہے کہ ہم اسرائیلی اور بھارتی مظالم کی زبانی مذمتوں سے آگے بڑھیں اور عملی اقدامات کا آغاز کریں۔ ہمیں مسلم ممالک کے درمیان اتحاد قائم کرنا ہوگا۔ اس کے ساتھ ساتھ ہمیں غیر مسلم طاقتوں پر اپنا انحصار بھی ختم کرنا ہوگا۔ اپنے آپ کو معاشی اور سائنسی بنیادوں پر مضبوط بنانا ہوگا تاکہ ہم اقوام عالم میں وقار کے ساتھ اپنی آواز خود اٹھانے اور اپنا حق حاصل کرنے میں کامیاب ہو سکیں۔ اللہ تعالی ہمیں فرقہ واریت اور دیگر تفرقوں سے نکل کر اتحاد قائم کرنے، خود کو مضبوط بنانے اور اپنے کشمیری اور فلسطینی بھائیوں کے لیے حقیقی طور پر مددگار ثابت ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ حافظ۔